स्वागत है दोस्तों आप सभी का IR मुशायरा मीडिया में। सुनिए दोस्तों, इमरान प्रताप अली की नज़म से पहले बता दूं दोस्तों, उत्तर प्रदेश बुर्खा पहनकर छात्रा पर एसिड फेंकने वाले अर्तल को पुलिस ने किया गिरफ्तार। इनकाउंटर के दौरान आरोपी के पैर में लगी थी गोली। चलिए पहले सुनते हैं इमरान प्रताप अली की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। से भला क्या मतलब, जिसका दिल सात समंदर के इधर बैठा हो, उसको डॉलर से या दिरहम से भला क्या मतलब। आते जाते हुए मौसम से भला क्या मतलब, माँ को दुनिया के किसी गम से भला क्या मतलब, जिसका दिल सात समंदर के इधर बैठा हो, उसको डॉलर से या दिरहम से भला क्या मतलब। क्या ये एहसास कभी याद भी आता है तुम्हें? आओ घर लौट चलो, गाँव बुलाता है तुम्हें। ऐ मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे परदेसी, आओ घर लौट चलो, गाँव बुलाता है तुम्हें। ये नज़्म पढ़ रहा हूँ और ये अजीब लम्हा है कि मेरे अब्बू का फोन आ रहा है। शायद ये बहुत अजीब लम्हा है। मैंने कॉल अटेंड कर ली पर मैंने उठा के छोड़ दिया है। आपकी दुआएं पहुंचेंगी मेरे घर तक भी। मैं पढ़ता हूँ साहब आखिरी बंद इस नज़्म का। आओ घर लौट चलो, गाँव बुलाता है तुम्हें। चारों तरफ दौलत बिखरी पड़ी हो, कामयाबियां बिखरी पड़ी हो, लेकिन साहब जिंदगी का जो एहसास वहां है ना, वो कहीं नहीं है। वो मतलब जिंदगी में आप सब ने इसको महसूस भी किया होगा। मैंने तो बहुत कम उम्र जी है अभी, लेकिन इस उम्र में जो कुछ जिया है उसकी बुनियाद पे ये कह सकता हूँ कि दुनिया भर के किसी भी 7 स्टार होटल का कोई सा भी खाना हो, माँ के हाथ की बनाई हुई एक रोटी का मुकाबला कोई खाना नहीं कर सकता। इसको मानना पड़ेगा। मैं आखिरी में पढ़ता हूँ इस नज़्म का साहब कि वह कालीन के मखमल के सिवा कुछ भी नहीं, रोज तन्हाई के दलदल के सिवा कुछ भी नहीं। यहाँ कालीन के मखमल के सिवा कुछ भी नहीं, रोज तन्हाई के दलदल के सिवा कुछ भी नहीं। मेरे टूटे हुए छप्पर ने कहा था मुझसे, वहां सीमेंट के जंगल के सिवा कुछ भी नहीं। ऐसे जंगल में कोई डर तो सताता है तुम्हें, तो आओ घर लौट चलो, गाँव बुलाता है तुम्हें। ऐ मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे परदेसी, आओ घर लौट चलो, गाँव बुलाता है तुम्हें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इमरान प्रताप अली की नज़म सुनने के बाद आप अपनी राय में क्या कहना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ताला का इरशाद है, जो कौमें तुमसे पहले हलाक हो चुकी है, उनमें से ऐसे समझदार लोग क्यों न हुए जो लोगों को मुल्क में फ़साद फैलाने से मना करते। अलबत्ता चंद आदमी ऐसे थे जो फ़साद से रोकते थे, जिन्हें तुमने अजाब से बचा लिया था। यानी पिछली उम्मतों की हलाकत के जो किस्से मज़कूर हुए हैं, उसकी वजह यह हुई कि इनमें से ऐसे समझदार लोग थे जो उनको अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करते थे। चंद लोग ये काम करते थे तो वह अजाब से बचा लिए गए, और जो नाफरमान थे वह जिस नाज़ो नेमत में थे उसके पीछे पड़े रहे और वे जराइम के आदी हो चुके थे। और आपके रब की ये शान नहीं कि वो इन बस्तियों को जिनके रहने वाले अपनी और दूसरों की इस्लाह में लगे हों, नाहक बिला वजह तबाह व बर्बाद कर दें।
وقال تعالی والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے زمانے کی قسم بے شک انسان بڑے خسارے میں ہے مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کے پابند رہے اور ایک دوسرے کو حق میں پر قائم رہنے والے، ایک دوسرے کو اعمال کی پابندی کی تاکید کر رہے، یہ لوگ البتہ پورے کامیاب ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور سب سے بہتر کس کی بات ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلائے اور خود بھی نیک عمل کرے اور فرما برداری کے اظہار کے لیے کہے کہ میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ نیکی اور برائی برابر نہیں ہوتی بلکہ ہر ایک کا اثر جدا ہے، تو آپ اور آپ کے ماننے والے برائی کا جواب بھلائی سے دے، مثلا غصہ کے جواب میں بردباری، سختی کے جواب میں نرمی۔ چنانچہ اس بہترین برتاؤ کا اثر یہ ہوگا کہ جس شخص کو آپ سے دشمنی تھی وہ ایک دم ایسا ہو جائے گا جیسے کوئی ہمدرد دوست ہوتا ہے، اور یہ بات برداشت کرنے والوں ہی کو نصیب ہوتی ہے اور یہ بات بڑی قسمت والے ہی کو ملتی ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ داعی اللہ کو بہت زیادہ صبر و استقلال اور عمدہ اخلاق کی ضرورت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی کسی مجلس میں جائے تو سلام کرے، اس کے بعد بیٹھنا چاہے تو بیٹھ جائے، پھر جب مجلس سے اٹھ جانے لگے تو پھر سلام کرے، کیونکہ پہلا سلام دوسرے سلام سے بڑھا ہوا نہیں ہے۔ یعنی جس طرح ملاقات کے وقت سلام کرنا سنت ہے، ایسے ہی رخصت ہوتے وقت بھی سلام کرنا سنت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک دوسرے سے حسد نہ کرو، خرید و فروخت میں خریداری کی نیت کے بغیر محض دھوکہ دینے کے لیے بولی نہ میں اضافہ کرو، ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو، ایک دوسرے سے بے رخی اختیار نہ کرو، اور تم میں سے کوئی دوسرے کے سودے پر سودا نہ کرے، اللہ تعالیٰ کے بندے بن کر بھائی ہو جاؤ، مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر زیادتی کرتا ہے، اور اگر کوئی دوسرا اس پر زیادتی کرے تو اس کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا اور نہ اس کو حقیر سمجھتا ہے۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے مبارک کی طرف اشارہ کر کے 3 مرتبہ ارشاد فرمایا تقویٰ یہاں ہوتا ہے، انسان کے برا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر سمجھے، مسلمان کا خون، اس کا مال، اس کی عزت و آبرو دوسرے مسلمان کے لیے حرام ہے۔ حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن کا قتل کیا جانا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ساری دنیا کے ختم ہو جانے سے زیادہ فائدہ، مطلب یہ ہے کہ جیسے انسان کا ختم ہو جانا لوگوں کے نزدیک بہت بڑی بات ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک مومن کا قتل کرنا اس سے بھی زیادہ بڑی بات ہے۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسے نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے IR مشاہرہ میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم۔